अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अयाज़ है। माइग्रेंट्स मैटर में आपको खुश आमदीद। आज हम लोग बात करेंगे मैनीटोबा के हवाले से। मैनीटोबा एक ऐसा प्रोविंस है कनाडा का जिसमें आपको फ़ेडरल के लिए कोई भी रेफरेंस नंबर की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें किस तरह इसको अप्लाई करना है हमने, और इसके पॉइंट्स किस तरह से कैलकुलेट होते हैं, और इसके बाद आपका लेटर ऑफ एडवाइस जब आता है तो उसके बाद आपको क्या करना चाहिए, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा जितनी मैं प्रोवाइड कर सकता मैं करूँगा। और इसके लिए हमने सबसे पहले गूगल पे जाके मैनीटोबा प्रोविजन नॉमिनी प्रोग्राम लिखना है। उसके बाद हम इसकी वेबसाइट पे जाते हैं तो वहाँ से देखते हैं। मैनीटोबा एक ऐसा प्रोविंस है पीएनपी कनाडा के हवाले से कि मैनीटोबा के अंदर आपके जो हैं पॉइंट्स वो बहुत ही इजीली काउंट हो जाते हैं, और उसमें आपके मैक्सिमम पॉइंट्स भी रिकवर हो जाते हैं। जिस तरह के मैनीटोबा की एक आप कह लें कि एक जो बहुत पॉजिटिव एक पॉइंट है वो ये है कि अगर आपके उधर कोई फैमिली है या कोई फ्रेंड्स हैं तो आपको 10 से 20 मिनट जो पॉइंट्स हैं वो एक्स्ट्रा ऐड हो जाते हैं। एक बात यहाँ पर आपने अपने ज़हन में रख लेनी है कि आप जब भी मैनीटोबा के लिए अप्लाई करते हैं अपनी पीएनपी को, तो आपके अगर कोई वहाँ पे फ्रेंड्स हैं या फैमिली है, आपको प्रॉपर उनका डाटा देना है, क्योंकि जब आपका लेटर ऑफ एडवाइस आएगा उसके बाद आपने डॉक्यूमेंटेशन सारी सेंड करनी है। तो गवर्नमेंट ने आपसे उसका प्रूफ मांगना है। अब प्रूफ में क्या है, अगर आपका तो कोई दोस्त है तो उसका आपने ऑफिशियल प्रूफ इस तरह देना है कि आप स्कूल में, अगर आपकी स्कूलिंग थी तो आप इकट्ठे थे, अगर आपकी कोई पुरानी पिक्चर्स पड़ी हों स्कूल के हवाले से, या आपका फेसबुक पे कोई चिट चैट कोई 2-4 साल पुरानी हो, या मतलब कोई अथेंटिक चीज़ आप देंगे तो वो लोग आपको उस पॉइंट्स के हिसाब से वो कंसीडर करेंगे, अदरवाइज़ दे विल रिजेक्टेड। तो इस किस्म का कोई भी आप रिस्क ना लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी दोस्तों के ये पूछते रहते हैं कि जी हमारे हमने मैनीटोबा का अप्लाई किया था, हमने 10 पॉइंट्स ऐड कर दिए थे, उसके बाद हमें लेटर ऑफ एडवाइस आ गया था, तो अब हम क्या करें, हमारे तो वहाँ पे फ्रेंड्स हैं या हमने अभी फ्रेंड्स कुछ बनाए हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपका कोई फ्रेंड जो आप कॉलेज में आपके साथ था, स्कूल में आपके साथ था, और उसकी और आपकी डिग्री मैच कर जाती है, या आपकी कोई पुरानी तस्वीरें पड़ी हुई हैं, तो या कोई सोशल मीडिया पे आपकी चिट चैट चलती रहती है, व्हाट्सएप पे चलती रहती है, तो आपको पूरा एक जो है वो रिकॉर्ड देना होता है। तो ये बात आपने माइंड में रख लेनी है। अब आइए हम इसको देखते हैं कि मैनीटोबा में इसमें दो स्ट्रीम हैं, एक है स्किल वर्कर की और एक है इंटरनेशनल एजुकेशन की। तो हम लोग क्योंकि इंडिया पाकिस्तान से बांग्लादेश से हैं, तो हम लोग ज़ाहिर है स्किल वर्कर के हवाले से ही बात मैं आज करना चाह रहा हूँ। तो हम लोग इसमें देखते हैं कि स्किल वर्कर में क्या है। स्किल वर्कर में दो स्ट्रीम मज़ीद आ जाती हैं। इसमें स्किल वर्कर इन मैनीटोबा है और स्किल वर्कर ओवरसीज़ है। तो ज़ाहिर है जो लोग मैनीटोबा में हैं वो तो वहीं से अप्लाई करेंगे, तो हम ओवरसीज़ का देखते हैं। जो भी क्राइटेरिया है वो हमारे पास होगा। यहाँ पर इसमें एलिजिबिलिटी है और अप्लाई है, तो हम सीधा अप्लाई पे ही चले जाते हैं। वहाँ पे हमारे पास इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और वो सारी चीज़ें डिफ़ाइन हैं। जैसा कि ये आप देख रहे हैं जी, यहाँ से एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट आपने फ़ाइल करना होता है। इसके बाद जी सेकंड स्टेप है, इफ़ यू रिसीव अ लेटर ऑफ एडवाइस, तो आपने फुल सबमिट एप्लीकेशन पे जाना है और वहाँ पे आपने अपनी जो है वो एप्लीकेशन फुल सबमिट करवानी है। उसके बाद जी जब आप करवा लेते हैं सबमिट, तो उसके बाद जो एप्लीकेशन ऑफिसर जो आपको असाइन होता है वो आपकी तमाम डॉक्यूमेंटेशंस की असेसमेंट करते हैं कि क्या आया कि जो चीज़ें आपने अपने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट में फ़ाइल की थी, क्या वो सारी चीज़ें मैच करती हैं, वो जेन्युइन चीज़ें हैं या नई चीज़ें। तो उसके बाद फिर आप नॉमिनेट हो जाते हैं। इसमें जब आपके पास नॉमिनेशन सर्टिफिकेट आ जाता है तो आप उसकी बेस पे अपने पॉइंट्स ऐड फेडरल में भी करवा सकते हैं, लेकिन अगर आप वहाँ पर नहीं होते तो फिर आप मैनीटोबा से डायरेक्ट जो है वो अपनी पीएनपी अप्लाई करके तो अपनी पीआर ले सकते हैं। और इसमें जब आपके पास लेटर ऑफ एडवाइस आता है तो उसके बाद आपके पास तकरीबन 60 दिन का टाइम होता है, सॉरी 90 दिन का टाइम होता है, ये ऑलमोस्ट 3 मंथ बनते हैं। और आया इसका जो है वो क्राइटेरिया देखते हैं हम, तो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट पे चले जाते हैं जी।
اس میں یہ بتایا ہوا ہے کہ ہاؤ ڈو آئی سبمٹ مائی ایکسپریشن آف انٹرسٹ. تو یہ آن لائن ایک پورٹل ہے مینیٹوبا کا، مینیٹوبا گورنمنٹ کا. اس میں سیلف آپ نے لائک یہاں سے آپ نے اس کو کرنا ہے. یہ میرا لاگ ان کیونکہ ہوا ہے تو آپ نے یہاں سے نیو یوزر پہ جانا ہے. نیو یوزر جانے کے بعد آپ نے یہاں پہ اپنی فردر ڈیٹیلز ڈالنی ہے. اس کے بعد کریٹ لاگ ان پہ جا کے آپ کی جو ڈیٹیلز ہے، یہ بہت ایزی ہے، بہت ایزی ہے. آپ نے بالکل بھی کنفیوز نہیں ہونا. جتنی بات پوچھے اتنی اس میں انٹر کریں. اپنا فرسٹ نیم، لاسٹ نیم سے آپ سٹارٹ کریں گے. اس کے بعد آپ کی کوالیفیکیشنز مانگے گا. اس کے بعد آپ سے یہ پوچھیں گے کہ آپ نے کوئی بھی جو ہے وہ کینیڈا کے اندر کوئی کوالیفیکیشن حاصل کی ہے، یا آپ نے باہر سے جو کیا ہے وہ بیچلر ہے ڈگری، یا آپ نے ویسٹ جو کروایا ہے وہ آپ ویسٹ نے آپ کی کیا رپورٹ دی ہے، آپ کا آئٹس پوائنٹ کیا ہے. تو یہ بڑی سمپل سی ہے. اس میں آپ نے ساری چیزیں اس میں انٹر کر دینی ہیں. اس کے بعد یہاں سے آپ کا یہ ہو جائے گا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اس کو کہ اس کا پول کس طرح ورک کرتا ہے. یہ ساری ڈیٹیلز یہاں پہ لکھی ہوئی ہیں. اور یہاں پہ میں آتا ہوں تو یہاں پہ بات کرتے ہیں جی لینگویج پروفیشنسی جو ہے اس کے کتنے پوائنٹس ہوتے ہیں. جیسے کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ CLB 8 پہ ہیں 25. اور اچھا یہ مینیٹوبا کا آپ جو ہے وہ جب اپلائی کرتے ہیں تو یہ منیمم جو ہے آپ کے 60 پوائنٹس ہوں گے تو آپ کی جو فائل ہے وہ کریٹ ہو جائے گی. تو اس طرح سے یہ کچھ پوائنٹس کیلکولیٹ کرتا ہے. CLB 8 پہ اگر آپ کے 8 بینڈ ہیں تو آلموسٹ 25. اسی طرح 7 پہ 22، 6 پہ 20 پوائنٹس ملتے ہیں آپ کو. 5 ہے تو اس میں 17 ملتے ہیں، اور 4 پہ 12 ہوتے ہیں. تو یہ اس طرح سے اس کی کیلکولیشن ہے. تو سیکنڈ میں ہم ایج پہ آ جاتے ہیں. اگر 18 سال کی ہے تو اس میں 20 پوائنٹس. اس پہ میکسیمم جو پوائنٹس ہیں ملتے ہیں وہ 21 سے 45 تک کے 75 پوائنٹس یہ کاؤنٹ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد پھر جس طرح عمر بڑھتی رہتی ہے تو یہ سارے پوائنٹس کم ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ورک ایکسپیرینس ہے. یہ ورک ایکسپیرینس جو ہوتا ہے یہ آپ کا فل ٹائم ورک ایکسپیرینس جو آپ نے لائک اپنے ملک میں کیا ہوتا ہے کام، تو اس میں وہ لوگ کاؤنٹ کرتے ہیں. اس میں فل ٹائم از ڈیفائنڈ ایز 30 hours اور مور ایچ فار ون امپلائر. کاؤنٹ فل ایئر آف دا ورک ایکسپیرینس. ڈو ناٹ راؤنڈ اپ یور ورک ایکسپیرینس. تو اس میں یہ کہ آپ نے اپنا جو فل ٹائم 1 سال کا ایکسپیرینس کاؤنٹ ہوتا ہے وہ اس میں اس طرح سے ہوگا کہ 1 ایئر کا جو ہوگا اس میں 40 پوائنٹس ملیں گے، 2 ایئر کا 50 ملیں گے، 3 ایئر کے 60. تو یہ جو پوائنٹس ہوتے ہیں یہ بیسیکلی اس میں ایک اور بڑی چیز جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک ہی پروفیشن میں، ایک ہی کمپنی میں اتنا عرصہ لگاتار جو آپ ریگولر جاب کی ہوگی فل ٹائم، تو اس کے طرح سے یہ پوائنٹس بنیں گے کہ 1 ایئر آپ نے ایک ہی پروفیشن میں ایک ہی جاب ڈسکرپشن کے ساتھ کام کیا ہوا ہے تو آپ کی جاب ڈسکرپشن سیم ہونی چاہیے، نہ کہ وہ چینج ہو، نہ آپ کا ڈیزینیشن چینج ہو. تو یہ چیزیں جو ہیں اس میں خیال رکھنے والی ہوتی ہیں. اسی طرح 1 ایئر کا ہے، 2 ایئر کا ہے، 3 ایئر کا ہے، 4 ایئر کا ہے. اس کے بعد ہم ایجوکیشن پہ چلے جاتے ہیں. تو ایجوکیشن کے بھی پوائنٹس ڈیفائن ہیں جی کہ آپ کی جو ماسٹر ڈگری ہے جو آپ نے ویسٹ سے کروائی ہے تو اس کے پوائنٹس بھی یہاں پہ ڈیفائن ہیں. لائک اگر آپ ماسٹر ڈگری یا آپ نے PhD کیا ہوا تو 125 پوائنٹ آپ کے آن ورڈ ہیں. اس کے ساتھ اگر آپ نے 2 پوسٹ سیکنڈری پروگرام کیا ہے تو اس میں 115 ہیں. اسی طرح فردر آن یہ. اس کے بعد یہ ہے جی، یہ جو مین پوائنٹ ہے کہ آپ کے جو میں بات کر رہا تھا کہ آپ کے کوئی ریلیٹیو وہاں پہ رہتے ہیں یا کوئی فرینڈز رہتے ہیں تو یہ اس کے پوائنٹ ہے. لائک میں اس پہ پہلے دیتا ہوں کلوز ریلیٹیو ان مینیٹوبا. تو اس کو آپ نے پروف کرنا ہے. لائک آپ کو اب یہ 200 پوائنٹس اس میں مل رہے ہیں تو آپ نے اس کو خود پروف کرنا ہے کہ یہ میرے پاس جو اتھینٹک ڈاکومنٹیشن ہے کہ یہ میرے ریلیٹیو ہیں. لائک اس میں آپ کا فیملی ٹری ہو سکتا ہے، FRC ہو سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. اس کے بعد جس طرح انہوں نے پوائنٹس کو ڈیفائن کیا ہوا ہے، اگر زیادہ تر لوگ میں سے کلوز فرینڈ کا پوچھتے ہیں تو یہ لاسٹ میں ہیں جی 50 پوائنٹس. کلوز فرینڈ کو میں دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ آپ نے اس کو پروف کرنا ہے کہ ہماری اسکولنگ اکٹھی تھی، ہم لوگ سوشل میڈیا پہ اتنے عرصے سے ان ٹچ تھے، ہمارے پاس واٹس اپ چیٹس ہیں. تو جو بھی آپ کے پاس اتھینٹک پروف ہوگا وہ آپ نے اس میں انٹر کرنا ہے. تو اس کے بعد یہ تقریباً ساری جو مین پوائنٹس ہیں آپ کے یہاں سے آپ نے کیلکولیٹ کر لینے ہیں. اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ آپ کو لیٹر آف ایڈوائس
جو ہے اگر آپ کے پوائنٹس پورے ہوتے ہیں پول میں تو پول کے بعد آپ کو لیٹر آف ایڈوائس ایشو ہوتا ہے. لیٹر ایڈوائس کے بعد آپ کے پاس 90 ڈیز کا ٹائم ہوتا ہے. اس کے اندر آپ نے سارے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ اپلوڈ کرنے ہوتے ہیں. تو یہ اس طرح سے کچھ پورٹل ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو دکھایا ہے کہ اس پورٹل میں آپ نے ساری اپنی فلنگ کرنی ہے. فلنگ کرنے کے بعد آپ نے ویٹ کرنا ہے. آپ کو ای میل کے تھرو یہ لیٹر آف ایڈوائس آئے گا, اور جیسے ہی لیٹر آف ایڈوائس آئے گا اس کے بعد آپ نے ایکسیس ٹو فل انفارمیشن جو ہے وہ اس پہ کلک کر کے تو اپنی سارے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ آپ ادھر اپلوڈ کریں گے. تو اس طرح سے اس کا جو ہے وہ پول چلتا ہے. اور جب آپ لیٹر آف ایڈوائس جو ہے وہ سارا آنے کے بعد آپ پورٹل پہ جا کے اس کو دوبارہ سارے ڈاکومنٹیشن کو آپ ڈیٹ کرتے ہیں, تو اس کے بعد جو بھی آپ کو ویزا آفیسر یا جو بھی اپلیکیشن آفیسر اسائن ہوتا ہے وہ آپ کے سارے ڈاکومنٹیشن کی ویریفیکیشن کرتا ہے, اچھے طریقے سے اس کو کراس اوور کرتا ہے, کراس چیک کرتا ہے. لائک آپ نے اگر کوئی جاب کا کوئی ایکسپیرینس ڈالا ہوا ہے تو وہ جاب کے حوالے سے مائٹ بھی وہاں پہ وہ کال کریں گے یا ای میل کریں گے. تو باقی اگر آپ نے کوئی بینک اسٹیٹمنٹ وغیرہ ساتھ اٹیچ کیا تو وہ ہو سکتا ہے بینک میں بھی کال کر لیں. تو اس طرح کر کے یہ جو ہے مینیٹوبا کا ایکسپریشن آف انٹرسٹ آپ نے فائل کرنا ہوتا ہے. تو ہوپ سو کہ آپ کو یہ ویڈیو کچھ ہیلپ فل رہی ہوگی. تھینک یو.